أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ایک ہندو بسم اللہ بول کے کھانا کھاتا ہو کیا وہ اس کا عمل درست ہے؟ غیر مسلم کا پکا ہوا کھانا ہم کھا سکتے ہیں؟ دیکھیے اگر ہندو یا کوئی غیر مسلم بسم اللہ پڑھ کے کھانا کھائے اس وجہ سے مسلمانوں کی کیٹیگری میں تو داخل نہیں ہوگا کہ ایک عمل کر رہا ہے وہ اللہ کے نام پہ کھا رہا ہے لیکن اس کے عقائد اسلامی نہ ہوں اس کے اندر شرک اور کفر موجود ہو تو اس کی یہ نیکی کاؤنٹ نہیں ہوگی. ایک غیر مسلم کھانا پکائے وہ کھانا کھایا جا سکتا ہے یا نہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ جو چیز وہ پکا رہا ہے وہ اللہ کے نام پہ ہے یا غیر اللہ کے نام پہ ہے. اگر گوشت ہے حلال ہوا ہے اللہ کے نام پہ حلال ہوا ہے یا غیر اللہ کے نام پہ حلال ہوا ہے یہ دیکھا جائے گا. پھر اس کے بعد اس کی پاکی صفائی ستھرائی دیکھی جائے گی کہ وہ طہارت کا خیال رکھتا ہے یا نہیں. اگر وہ اہل کتاب میں سے ہے تو اہل کتاب کا کھانا کھایا جا سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہود و نصارہ کی دعوت قبول کرتے تھے کھاتے تھے. یہودیہ نے آپ کو زہر لگا ہوا کھانا گوشت کھلایا تھا لیکن اگر ایسا نان مسلم ہے جو اہل کتاب میں سے نہیں ہے بلکہ مشرکین میں سے ہے تو ان کا کوئی مذہبی کھانا ہو ان کا مذہبی تہوار ہو وہ اس میں شریک نہیں ہو سکتے ان کا ذبیحہ نہیں کھا سکتے. لیکن ویسے آپ ایک روم میں رہتے ہیں کسی کمپنی میں اور وہاں آپ کے رومیٹ ہیں اور وہ پاکی طہارت کا خیال رکھتے ہیں اور کوئی دال سبزی بنائی تو کوئی حرج نہیں. شرط یہ ہے کہ اس کی طہارت کا خیال ہو وہ کھانا اس کا مذہبی کھانا نہ ہو کوئی مذہبی فنکشن کا کھانا نہ آیا ہو وہ اس کے ہاتھ کا ذبح ہوا ہوا نہ ہو تو انشاءاللہ کوئی حرج نہیں. اتحیات پڑھتے ہوئے انگلی کا اشارہ کب اور کیسے کرنا چاہیے؟ آج کل برما کے مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے. کچھ لوگ برما کے نام پر پیسے جمع کر رہے ہیں مگر پتہ نہیں وہاں تک پہنچتا ہے یا نہیں. کیسے اعتبار کیا جائے اور مدد کرنے کا اس کے علاوہ اور کیا ذریعہ ہو سکتا ہے؟ نمازی کے آگے سے گزرنے کا معاملہ کیا ہے؟ تو یہ قبر کی زندگی ہزار دو ہزار تین ہزار چار ہزار سال کوئی پتہ نہیں کتنی ہے لیکن یہ بھی ختم ہو جانی ہے اور اس کے بعد پھر آخرت کی زندگی ہے جو کبھی ختم نہیں ہونی. ارے بھائی 60 سالہ زندگی کے لیے یہ قبر کی زندگی بھی خراب کر لیں اور آخرت کی زندگی بھی خراب کر لیں. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله